तानियों, मैं आपके सामने दो चीजें आज रखना चाहता हूं। एक बजट का आपके ऊपर क्या असरात होंगे, बड़ा मुख्तसरन, क्योंकि ज़्यादा तफसील में तो हमारे शौकत तरीन जो हमारे फाइनेंस को हैंडल करते हैं वो आपको बताएंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बजट में जो आप इस मुल्क के ऊपर आगे क्या असर होगा, और दूसरा जो सबसे खतरनाक चीज हुई है इस मुल्क के साथ उसके ऊपर बात करूंगा, जो इन्होंने नैब की अमेंडमेंट्स के नाम पे हमारे पाकिस्तान को उधर ये ले गए हैं कि मुझे खौफ है कि ये एक जो कहते हैं ना फेल्ड स्टेट, एक मुल्क जो तबाही की तरफ इन्होंने धकेल दिया है। वो मैं सिर्फ दो चीजों के ऊपर आज बात करूंगा। पहली चीज, ये तो अब वाज़ेह हो जाना चाहिए सारी कौम को कि इनकी कोई तैयारी नहीं थी मुल्क की माइशत ठीक करने के लिए। इनकी कोई तैयारी नहीं थी कि ये किसी तरह कीमतें नीचे लेके आए, यानी जो हमारा शोर मचा हुआ था कि जी महंगाई हो गई, बहुत बड़ी महंगाई हो गई और ये महंगाई मार्च होगी और आके महंगाई कम करेंगे। तो अब तो ये वाज़ेह हो जाना चाहिए कि ना इनके ज़हन में महंगाई थी और ना इनके ज़हन में ये था कि इसकी माइशत कैसे ठीक करनी है। इनके सिर्फ ज़हन पे एक चीज सवार थी कि कैसे जो इन्होंने इतनी मेहनत से दूसरी बारी, पहले एनआरओ जनरल मुशर्रफ दे चुका था, माफ कर चुका था सारे जो उन्होंने चोरी की थी अपने 90 की दिहाई में, जब दो दफा इनकी हुकूमतें करप्शन पे गई थी, तो वो तो माफ हो गई थी। इन्होंने कैसे जो पिछले 10 साल में इन्होंने मुल्क को मकरूज किया और खुद अरबोपति बन गए और इनके बाहर पैसा बैंकों के अंदर और महलात पे, तो वो कैसे माफ करवाना था। तो सारी इनकी कोशिश वो थी। तो लिहाजा उसके ऊपर मैं बाद में आऊंगा, लेकिन पहले मैं सिर्फ आपको कह दूं कि पहले तो कभी पाकिस्तान की तारीख में हमने नहीं सुना प्रोविजनल बजट। ये कभी हमने नहीं सुना कि ये कोई आर्जी बजट आ रहा है। तो इसका मतलब पे तैयारी नहीं थी और आर्जी बजट ये लेके आए थे सिर्फ खाना पूरी करने के लिए। उसके बाद उससे पहले इन्होंने कीमतें बढ़ा चुके थे। आपको पता है तेल की कीमत, डीजल और पेट्रोल की कीमत और बिजली की कीमत आसमानों पे चली गई थी, जिससे बाकी सारी और कीमतें ऊपर चली गई थी। तो अब उसके बाद ये एक और बजट लेके आए। अब इस बजट में मैं सिर्फ आपको मोटी बात करता हूं। सबसे पहले इन्होंने क्या किया, इन्होंने सबसे पहले जो आम आदमी है उसका तो माशी कत्ल कर दिया। जितनी इन्होंने कीमतें बढ़ाई हैं पेट्रोल की और डीजल की और बिजली की, ये अभी यहां रुकेंगी नहीं। पहले तो इतनी कभी कीमतें बढ़ी नहीं है। उसके बाद इन्होंने एक पेट्रोलियम लेवी लेके आए हैं जो 50 रुपए पर लीटर है। ये अब इन्होंने मजीद ये कीमत और बढ़ानी है। तो ये अभी यहां रुकनी नहीं है। ये अभी जब कीमतें बढ़ेंगी तो सबसे पहले याद रखें कि आम आदमी जिसके मुश्किल से आजकल की इंटरनेशनल महंगाई है, ये सब मानते हैं कोरोना की वजह से एक इंटरनेशनल आलमी महंगाई है, तो एक तो पहले वो मुश्किल में थे। अब इन्होंने जो मजीद और उनके ऊपर बोझ डाला है, पहले तो और बोझ पड़ा है और अब मजीद और बोझ पड़ेगा। दूसरा, इन्होंने जो कॉर्पोरेट टैक्स लगाया, जो इन्होंने सुपर टैक्स लगाया, अब इस सुपर टैक्स की वजह से हमारा जो इस वक्त जो कॉर्पोरेट का टैक्स है वो चला जाएगा 39% पे, 39। हिंदुस्तान और बांग्लादेश जो याद रखें मुकाबला करते हैं, हम चीजें जो बेचते हैं दुनिया में, हमारे जो कंपेटिटर्स हैं जो जिनसे हम मुकाबला करते हैं वो हिंदुस्तान और बांग्लादेश है, उनके 25% है। अब इसका मतलब कि हमारी चीजें जब आप ये टैक्स लगाएंगे तो हमारी चीजें महंगी हो जाएंगी। ऊपर से बिजली वैसे महंगी हो गई, गैस 45% वैसे महंगी हो गई, और जो डीजल और पेट्रोल, क्योंकि डीजल इसलिए क्योंकि लोड शेडिंग इतनी ज्यादा है, लोड शेडिंग की वजह से इंडस्ट्री को चलानी पड़ती है जनरेटर्स पे, तो वो सारा जो अब उनका जो कॉस्ट होगा जो चीजें बनाने की, मैन्युफैक्चर करने की, वो महंगी हो जाएंगी। इसका असर आएगा बेरोजगारी के ऊपर, क्योंकि सबसे ज्यादा जो रोजगार देती है वो इंडस्ट्री देती है। तो इंडस्ट्री के ऊपर जब टैक्स लगेगा, कंपीट नहीं करेगी। और अभी कई इंडस्ट्रीज में बेरोजगार करना शुरू कर दिया लोगों को।
تو یہ مزید آگے اور بڑھے گا, یہ جو انہوں نے سپر ٹیکس لگایا ہے. اور یہ آپ کے سامنے ہے سٹاک مارکیٹ کے اوپر اس کا جو اثر گیا ہے, جو بزنس کمیونٹی پہ گیا ہے, اور اس کے علاوہ جو گیا ہے روپے کے اوپر. روپیہ پہلے تھوڑا سا سن کے کہ جی باہر سے امداد آ رہی ہے تو اس سے تھوڑا روپیہ جو مضبوط ہوا تھا وہ پھر نیچے چلا گیا. تو اور تیسری چیز جو ہمارا زراعت کے اوپر ملک سارا جو ہمارا ملک تو ڈیپینڈ کرتا ہے اس کا کہ زراعت جب اوپر جاتی ہے تو سارے 60% پاکستان کو فائدہ ہوتا ہے. تو اب انہوں نے جو ڈیزل کے اوپر جو ڈیزل مہنگا ہوا اور جو لوڈ شیڈنگ ہے اس کا سب سے بڑا اثر ہمارے کسانوں پہ پڑنے والا ہے اور اس کی پاکستان کی پیداوار کے اوپر. تو ایک طرف سیلریڈ کلاس, جس سیلریڈ کلاس کو انہوں نے پہلے چھوٹ دی تھی, جو 1 لاکھ روپیہ مہینہ سے زیادہ تنخواہ تھی ان کو پہلے چھوٹ دی, اور 1 لاکھ سے کم یعنی 50,000 روپے کا اب نیچے سلیب لیا, یعنی 1 لاکھ سے 50,000 روپے آ گئے. پہلے انہوں نے کہا تھا کہ 1 لاکھ تک چھوٹ ملے گی, 50,000 روپے مہینے کی بھی ٹیکس آ گیا ہے. 1,00,000 روپے مہینے سے جو زیادہ ہے ان کا ٹیکس ڈبل کر دیا. تو پہلے جو تنخواہ دار طبقہ مشکل میں تھا اس کے اوپر مزید اور ٹیکس بڑھا دیا. اور اس سے کیا ہوگا؟ اس سے لوگ مجبور ہوں گے ٹیکس کی چوری پہ. جو ہم نے اتنی مشکلوں سے پاکستان میں بڑی دیر کے بعد ریکارڈ ٹیکس اکٹھا کیا تھا, اور ریکارڈ ٹیکس اکٹھا کا مطلب یہ کہ کبھی پاکستان سوچ نہیں سکتا تھا. ہمیں تانے دیے جاتے تھے کہ 6,000 ارب روپیہ آپ ٹیکس کیسے اکٹھا کریں گے, اس سے زیادہ ہم نے کیا. اور ہمارا, میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ جو ہم قدم اٹھا رہے تھے, ہم 8,000 ارب اور اس سے بھی آگے جانا تھا اس سے اگلے سال. وہ کیسے؟ ہم وہ جو موجودہ لوگ ہیں انہی کے اوپر بوجھ نہیں ڈالنا چاہتے تھے, ہم ٹیکس بیس بڑھانا چاہتے تھے. اور اس کا طریقہ کیا تھا کہ ہم نے بڑی مشکلوں سے نادرا کے ساتھ مل کے آئیڈینٹیفائی کیا کہ 4 کروڑ 30 لاکھ گھرانے تھے, 4 کروڑ 30 لاکھ جو ٹیکس نہیں دیتے تھے. ان کو ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس, یہ ایک نیا طریقہ ہے جس سے آپ ان کو, ان کی رہن سہن کیسا ہے, ان کے پاس گاڑی ہے, گھر کدھر ہے, یہ ساری چیزیں دیکھ کے, ان کی ٹریول کتنی ہے, وہ فیڈ کر کے کمپیوٹر میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ہم نے سب پتا چل گیا تھا کہ کون کتنا ٹیکس دے سکتا ہے. اور اپریل سے جب ہماری گورنمنٹ گئی ہے, ہم نے پورا پلان بنایا ہوا تھا کہ ان کو ہم نے کیسے ٹیکس نیٹ پہ لے کے آنا ہے. اس کا مطلب ہمارا ٹیکس نیٹ بڑھ جانا تھا, اور بجائے انہی لوگوں کے اوپر زیادہ ٹیکس ڈالتے, بلکہ اگر ہم کم بھی ٹیکس کرتے تو کیونکہ وہ نیٹ بڑھ جانا تھا, ہمیں ہماری ٹیکس کی آمدنی جو میں سمجھتا ہوں کہ 8,000 سے پھر ہم نے اوپر جانا تھا. پھر ہم نے ایک ٹیکنالوجی کا استعمال کیا, اور یہ سارا ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارا پلان تھا. ہم نے جو ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم ہے ایک, یہ جو بڑی ہم نے دیکھا کہ شوگر انڈسٹری کے اندر جب تفتیش کی تو جو شوگر انڈسٹری کے اندر کئی ملز 70% صرف ڈکلیئر کرتے تھے اپنی سیلز ٹیکس کے لیے کہ کتنی انہوں نے چینی بنائی ہے, باقی 30% وہ آف بکس بیچتے تھے, یعنی اس کے اوپر سیلز ٹیکس نہیں دیتے تھے. اس لیے ہم ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم لے کے آئے کہ ایک ایسا سسٹم ہے کہ اس کے ذریعے ہر بوری کے اوپر وہ لگتا ہے, تو بیٹھے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا انہوں نے پروڈیوس کیا اور کتنا وہ بیچ رہے ہیں. یعنی یہ جو چوری ہے سیلز ٹیکس کی, اس کو ختم کرنے کے لیے سسٹم لے کے آئے تھے. 20 انڈسٹریز کو ہم نے چنا تھا, 3 پہ ہم شروع کر دیا ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم, اور ہمارا پلان تھا کہ 20 تک ہم پہنچیں گے. تو ہم نے جو اپنا ٹیکس تھا اس طرح بڑھانا تھا, ٹیکس کی چوری کم کر کے. پھر جو ریٹیل سیکٹر, دکانیں جو ہیں, اس وقت جو دکانوں کا جو ٹوٹل دکانوں کی جو پیسہ دکانوں سے بنتا ہے, یعنی جو ان کا جو ٹوٹل ٹرن اوور ہے وہ 20,000 ارب روپیہ ہے, اور جو ٹیکس دیتی ہیں دکانیں وہ صرف اس میں سے 4,000 ارب دیتی ہیں. تو ہم ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے باقی دکانوں کو بھی ٹیکس نیٹ میں لانا چاہتے تھے. تو کوشش کیا کر رہے تھے کہ ٹیکس نہ ہم بڑھائیں, ہم ٹیکس بیس بڑھائیں اور اس سے ہم پیسہ اکٹھا کریں, اور انشاءاللہ اس پہ ہم ٹارگٹ پہ جا رہے تھے اللہ کے فضل سے, جس طرح ہماری ریکارڈ ٹیکس کلیکشن ہوئی. اور کیونکہ ہم نے بوجھ نہیں ڈالا اپنی انڈسٹری کے اوپر, ریکارڈ پرفارمنس تھی ہماری انڈسٹری کی, ہماری ریکارڈ ایکسپورٹس تھی, ٹیکسٹائل نے ریکارڈ ایکسپورٹس کی. ٹیکسٹائل سیکٹر جو بند ہو رہا تھا جب ہماری گورنمنٹ آئی ہے, اور پوچھ سکتے ہیں فیصل آباد میں, وہ ٹیکسٹائل میں مزدور نہیں ملتے تھے ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے,
اور اس لیے وہ آگے جا رہی تھی. تو انہوں نے جو اب سٹیپس لگائے ہیں, یہ جو ہماری ساری, اور زراعت میں بات کر رہا ہوں کہ ریکارڈ پروڈکشن تھی, 4.4% پہ ہماری زراعت بڑھ رہی تھی, اور یہ ساری چیزیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ پاکستان کی اکنامک سروے کے اندر تھی. جو ہماری اکنامک سروے کی یہ ریزلٹس ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, وہ یہ گورنمنٹ نے دی ہے, ہم نے نہیں دی. اس گورنمنٹ نے جو اکنامک سروے ہے اس کے اندر یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے. سروس سیکٹر بڑھ رہا تھا, انڈسٹری بڑھ رہی تھی, زراعت بڑھ رہا تھا, آئی ٹی ایکسپورٹس بڑھ رہی تھی, جو فیوچر ہے پاکستان کا ٹیکنالوجی کی, آئی ٹی کا, جو ہم نے بڑے انسینٹیوز دیے تھے. تو ادھر سے انہوں نے آ کے, جب سے یہ آئے, پہلے تو پھر سے میں کہتا ہوں تیاری نہیں تھی, مارکیٹ کو پتا چل گیا ان کی تیاری نہیں ہے, روپے تیزی سے گرنا شروع ہو گیا. 178 روپیہ ڈالر تھا جب انہوں نے نو کانفیڈنس موشن کی ہے, اس کے بعد وہ گر کے آج 210 212 کے قریب ہے, اور اس کی ابھی اثرات آنے ہیں. میں پھر سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب روپیہ گرتا ہے تو اور جتنی چیزیں باہر سے لیتی وہ اور مہنگی ہو جاتی ہیں. روپیہ گرا, سٹاک مارکیٹ گری, مارکیٹ نے سمجھ گیا ان کا کوئی پلان نہیں ہے, اور اس کے بعد ریکارڈ مہنگائی بھی ہوئی. اور اب یہ جو بجٹ دیا ہے, اس سے آپ یہ سمجھ لیں کہ ابھی مہنگائی نہیں صرف ہونی, صرف اس سے جو تنخواہ دار اور جو موجودہ ٹیکس پیئرز ہیں ان کے اوپر ہی نہیں بوجھ آنا, اس سے ہمارے روزگار کے اوپر فرق ہوگا. یہ بھی میں آپ کو کہہ دوں کہ ہمارا جو روزگار تھا, یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومتوں سے سب سے بہتر پرفارمنس تھی روزگار کی. بلکہ جو ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے, سارے برِ صغیر میں کرونا کے بعد جو ملک میں سب سے زیادہ روزگار تھا یا سب سے کم بے روزگاری تھی, وہ پاکستان تھا. اس سے بے روزگاری بھی بڑھے گی, اور اس سے ہماری انڈسٹری متاثر ہوگی, اس سے ہماری زراعت متاثر ہوگی, اس سے ہمارا جو سیلری طبقہ ہے اس کے اوپر بوجھ پڑے گا. اور میں جو دوسری, اب میرا جو پہلو ہے اس میڈیا کا آپ سے بات کرنے کا, وہ یہ ہے کہ دیکھیں, یہ تو انہوں نے بجٹ کے اندر لوگوں کے اوپر مشکلات آ گئی, لیکن جو انہوں نے جو امینڈمنٹس کی ہیں نیب کے قانون میں, آج ہم سپریم کورٹ میں وہ گئے ہیں اور چیلنج کرنے کے لیے. لیکن اگر یہ خدا نہ خواستہ, اور مجھے پورا اعتماد ہے اپنی عدلیہ کے اوپر کہ وہ یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے پاکستان کے اوپر, کیونکہ اگر یہ کامیاب ہو گئے اس چیز پہ, میری آج ایک آپ بات یاد رکھ لیں کہ کوئی پاکستان کو دشمن کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو کرنے جا رہے ہیں یہ ملک کی تباہی ہے. دیکھیں, میں اپنی قوم کو جب تک میں زندہ ہوں, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئیں, جب بڑا ڈاکو چوری کرتا تھا تو اس کو آپ نہیں پکڑتے تھے اور صرف چھوٹے چور جیل میں جاتے تھے. یہ جو انہوں نے امینڈمنٹس کی ہیں, یہ صرف اور صرف اس ملک کی تباہی ہے, کیونکہ انہوں نے چھوٹ دے دی ہے سارے بڑے ڈاکوؤں کو. آج اگر میں بڑا کرپٹ ہوں تو مجھے انہوں نے امینڈمنٹ کے ذریعے انہوں نے آج مجھے چھوٹ دے دی ہے. میں دل بھر کے ملک کو لوٹوں, لیکن مجھے جو انہوں نے قانون پاس کر دیا, مجھے کوئی نہیں اب پکڑ سکے گا. صرف پکڑے جائیں گے چھوٹے چور, اور وہ چور جو بیوقوف ہیں. عقل مند چور وہ چھوٹا بھی بچ جائے گا جو انہوں نے چیزیں کر دی. میں صرف آپ کو موٹی موٹی چیزیں بتاتا ہوں کہ انہوں نے اپنی چوری بچانے کے لیے کیسے ہمارے سارے ملک کا انصاف کا نظام تباہ کیا ہے. سارا جو احتساب کا نظام ہے اس کی قبر کھود دی ہے انہوں نے, بلکہ انہوں نے پاکستان کے مستقبل کی اس کے سامنے وہ اندھیرے میں آپ. اور میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کیا انہوں نے سب سے پہلے یہ کیا کہ اگر میں ہوں سرکاری, میں ایم این ہوں, میں وزیر ہوں, میں وزیر اعظم ہوں, میں بیوروکریٹ ہوں, میں اگر چوری کرتا ہوں اپنی پوزیشن کو, اپنی پبلک پوزیشن کو استعمال کرتے ہوئے میں چوری کرتا ہوں, میں پیسے بناتا ہوں, میں اگر وہ اپنے بیوی بچوں کے نام ڈال دیتا ہوں, دوستوں کے ڈال دیتا ہوں, رشتہ داروں کے نام پہ کر دیتا ہوں, اس نئے قانون کے مطابق مجھے کوئی نہیں پکڑے گا. یعنی آپ یہ سمجھ جائیں کہ اگر آج نواز شریف اگر وہ اپنی بیٹی کے نام پہ باہر پراپرٹیز لے لیتا ہے, آپ کوئی نہیں پوچھ سکتے. آپ
بڑے بڑیاں زمینیں خرید سکتے ہیں اپنے بچوں کے نام پر. آپ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا, کیونکہ انہوں نے تو کہہ دیا کہ جناب صرف وہ ذمہ دار ہے, اگر میرے پاس پیسے تو میں جواب دوں. اچھا لیکن نہ تو اچھا یہ جو فلودے والے اور یہ جو پاپڑ والے جن کے نام پہ انہوں نے بے نامی چیزیں لی تھی, یہ اب سارے پاک ہو جائیں گے اس سے. پھر اگر فیک اکاؤنٹس میں پیسہ آ بھی گیا اور پوچھ لیا ان سے, تو پوچھیں گے کیا کہ اگر مثلا 1 ارب روپیہ میرے اکاؤنٹ میں آ گیا, لیکن وہ میں نے سارا یا خرچ کر دیا یا باہر بھیج دیا یا اس سے عموماً ہوتا کیا جب آپ زیادہ پیسہ بناتے ہیں, یا یہ جو بڑے بڑے ڈاکو ہیں ان کا اصل میں نقصان کیا کرتے ہیں, کیونکہ ان کی چوری زیادہ ہوتی ہے. اب شہباز شریف کی اور بچوں کی صرف جو پکڑی گئی ہے, باقی یہ یاد رکھیں یہ پکڑے گئے ہیں, جو نہیں پکڑے گئے اس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. 16 ارب روپے کے جو FI کا کیس ہے, اب یہ کیا وہ پیسہ رکھ سکتے ہیں پاکستان؟ 16 ارب کا جواب دینا پڑے گا. لہذا یہ ہنڈی حوالے سے باہر بھیج دیتے ہیں پیسہ. یہ جو ان کی باہر پراپرٹیز ہے, آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کتنا پیسہ باہر بھیج. اگر پاکستان میں رکھیں گے پکڑا جائے گا. یہ ہمارا ہی نہیں ہے کیس, یہ جتنے بھی ملک جن کے اندر غربت ہے, جن کو ڈیولپنگ ورلڈ کہتے ہیں, وہاں سارا ملک ان کی غربت کی وجہ یہ ہے. وہ بھی طاقتور ڈاکوؤں کو نہیں پکڑ سکتے, جس کو وائٹ کالر کرائم کہتے ہیں. ان کے پاس بھی وہ وکیل نہیں ہوتے جو ان کی وائٹ کالر کرائم پکڑ سکے. وہ بھی کیا کرتے ہیں کہ وہ بھی پیسہ چوری کیا, ملک سے باہر بھیج دیا. تو یہ جو رپورٹ ہے, یہ بھی میں بار بار لوگوں کو بتاتا رہتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل نے یہ تفتیش کروائی ہے. وہ پینل کا نام ہے فیکٹ آئی پینل. اس کے مطابق 1700 ارب روپیہ ہر سال غریب ملکوں سے جاتا ہے امیر ملکوں میں اور آف شور اکاؤنٹس پہ, اور بڑے بڑے ان کے محلات لینے کے لیے, جس طرح لندن میں مے فیئر کے اندر بڑے بڑے نواز شریف جن محلوں میں رہتا ہے, اس طرح ساری غریب ملکوں سے ان کے پیسے والے لوگ, ان کے وزیر, وہ سارے یہ کر رہے ہیں. اس لیے ہر سال غریب ملک غریب ہوتے جاتے ہیں, کیونکہ اس طرح کے بیٹھے ہوئے ہیں جو زرداری اور شریف, یہ ملک سے پیسہ باہر بھیج دیتے ہیں. تو اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ پہلے تو انہوں نے کہا نا کہ جی اگر وہ مثلا پاپڑ والے کے نام یا وہ مقصود چپڑاسی کے نام پہ ہیں تو آپ پوچھ نہیں سکتے. پہلے تو یہ آ گیا. دوسری چیز کہ اگر آپ کا پیسہ باہر پڑا ہے اور آپ اس گورنمنٹ سے پوچھتے ہیں یا بینک سے پوچھتے ہیں جی بتائیں یہ پاکستانیوں کا پیسہ باہر پڑا ہے, اور وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہاں جی اتنے پیسے باہر پڑے ہیں, یا فلانے آدمی کا بینک میں اتنے پیسے پڑے ہیں. اب انہوں نے قانون یہ پاس کیا ہے کہ اگر وہ کہتا ہے نا جی اس کے بینک اکاؤنٹ میں کوئی 50 ارب روپیہ پڑا ہے یا 1 ارب روپیہ پڑا ہے, تو وہ اب ایڈمیسیبل نہیں ہے, یعنی وہ عدالت میں آپ نہیں لے جا سکتے. وہ جو بھیجے گا, جس طرح مریم نواز کا انہوں نے بھیجا کہ یہ جو 4 مہنگے لندن کے فلیٹ ہیں مے فیئر میں, یہ جو کمپنیز کے نام پہ لیے ہوئے, وہ کمپنیز کی جو مالک ہے وہ مریم نواز ہے, اور وہاں کی برٹش ورجن آئلینڈ کی کمپنی نے JIT کو لیٹر بھیجا تھا. انہوں نے جو قانون پاس کیا ہے, اب وہ لیٹر کی کوئی اہمیت نہیں ہے, وہ ایڈمیٹڈ نہیں ہو سکتا. تو مطلب یہ ہے کہ جو اس ملک کے بڑے بڑے ڈاکو ہیں, انہوں نے صرف پیسہ ملک سے باہر بھیجنا ہے, آپ پوچھ نہیں سکتے ان کو. اگر آپ کو پتہ بھی چل جائے کہ انہوں نے یہ بڑے بڑے محلوں میں رہ رہے ہیں, آپ نہیں پوچھ سکتے ان کو, کیونکہ اپنے آپ کو اجازت دے دی ہے. تو اس کا مطلب جو چھوٹے چور, جو سائیکل چور, جو بھینس چور, یہ جو موٹر چور, یہ اس طرح کے لوگ ہی صرف پکڑے جائیں گے. بڑے بڑے ڈاکو آپ نہیں پکڑ جا سکتے. اور پھر انہوں نے ایک اور کام کیا. ساری دنیا کے اندر جب پبلک آفس ہولڈر ہوتا ہے, مثلا میں سرکاری عہدے پہ بیٹھا ہوا ہوں, اور کرپشن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کرپشن ہوتی تب ہے جب آپ اپنی طاقت کو, جو وزیر, پرائم منسٹر, بیوروکریٹ, جو بھی آپ کی پوزیشن کو استعمال کرتے ہوئے پیسہ بنائیں, اس کو کرپشن کہتے ہیں. تو میں جب اب ساری دنیا میں قانون یہ ہے کہ میں اگر اس عہدے میں بیٹھا ہوں اور ایک دم میری صرف جس طرح مقصود چپڑاسی 15,000 روپے اس کی تنخواہ ہے, اور ایک دم 4.25 ارب روپے اس کے بینک میں آ جاتا ہے, تو ساری دنیا کے اندر قانون کیا ہے کہ آپ کو, پبلک آفس ہولڈر کو, عمران خان کو بتانا پڑے گا کہ آپ کے بینک میں اتنے پیسے کدھر سے آ گئے. انہوں نے کیا کیا ہے, انہوں نے اس کو الٹا کر دیا. انہوں نے کہا کہ اب
इनको बताना पड़ेगा, या नैब को या जो भी इदारा हो उसको बताना पड़ेगा कि उनके पास पैसा किधर से आया। यानी मुझे नहीं बताना पड़ेगा, ये चेंज कर दिया उन्होंने कि अच्छा जी अगर आप मेरे बैंक पे पैसे आ भी गए ज्यादा तो वो मुझे नहीं बताना पड़ेगा, वो उनको साबित करना पड़ेगा कि गलत ये चोरी का पैसा है। ये वो काम कर रहे हैं जो कि पहली दफा पाकिस्तान में ये कानून बदल रहे हैं। ये वो काम कर रहे हैं जिसको व्हाइट कॉलर क्राइम कहते हैं, उसको पकड़ना नामुमकिन हो जाएगा। आगे ही पाकिस्तान में जो व्हाइट कॉलर क्राइम है, जो पैसे वाले लोग हैं, जो बड़ा पैसा चोरी होता है, आगे पाकिस्तान में हमारे लिए बड़ा मुश्किल है इनको सजा देना, आगे मुश्किल है। तो इन्होंने तो उनके लिए और आसान कर दिया चोरी करने के लिए। इन्होंने तो ये कर दिया है कि आप गवर्नमेंट किधर से साबित करेगी? उनके पास महंगे महंगे वकील हैं, जिन्होंने अरबों रुपए की चोरी करनी है उनके तो वकील बड़े महंगे महंगे। गवर्नमेंट किधर से, गवर्नमेंट का वकील साबित करता फिरेगा नहीं जी असल में वो वहां चोरी किया, क्योंकि वो छुपाने के इतने तरीके हैं। बाहर की कंपनीज हैं, बाहर से रेमिटेंस दिखा, 100 तरीके इन्होंने इख्तियार किए हुए हैं जिसकी वजह से हमें मुश्किल होता है। तो अब तो इन्होंने नामुमकिन ही कर दिया है कि अब इसका मतलब कि अगर ये सारे जितने भी अब गवर्नमेंट में आके हम जितनी मर्जी अब हम चोरी करें, आप इनको पकड़ ही नहीं सकते। ये जो इन्होंने किया है, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मेरी जो सारी स्ट्रगल आज से 26 साल पहले मैंने शुरू की थी, मैं पहला आदमी था जो करप्शन को मेन इशू लेके आया था पाकिस्तान में, क्योंकि मैंने दुनिया देखी हुई थी। किसी भी दुनिया का मुल्क जिसके अंदर करप्शन होती है, हाई लेवल की करप्शन, देखिए 2 लेवल की करप्शन, एक तो ना छोटे लेवल की करप्शन है, पटवारी ने पैसे ले लिए, उसने ले लिए, थानेदार ने पैसे ले लिए, एक तो वो करप्शन। एक है जब वजीर और उसके प्राइम मिनिस्टर या उसके सदर, जब ताकतवर लोग करप्शन करते हैं, वो ज्यादा पैसा चोरी करते हैं। छोटे लोगों के पास इतना ज्यादा पैसा चोरी करने की होते कई करते भी हैं, लेकिन असल जो मुल्क की तबाही होती है वो बड़े बड़े लोग जब पैसा चोरी करते हैं, और वो चोरी करके मजबूरी से पैसा बाहर भेजना पड़ता है क्योंकि मुल्क में पकड़े जाएंगे। अब जब ये कर दिया इन्होंने, जो एक नैब जिसका काम था कि इन लोगों को पकड़ना, क्योंकि उसके पास उन्होंने सारे कानून बनाए हुए थे उसको पकड़ने के लिए, इन्होंने वो सब कुछ खत्म कर दिया। अपने आप को बचाने के लिए इन्होंने मुल्क के अंदर दरवाजे खोल दिए चोरी के। इस वक्त आप किसी भी ताकतवर को नहीं पकड़ सकते जो बड़ी पैसे चोरी करे। और पहले ही जिस तरह मैंने कहा मुश्किल था, लेकिन एक और काम किया इन्होंने एक और काम किया है कि ये जो कानून बनाया है ये 99 से बनाया है। जो 99 के बाद जितने भी केसेस हैं वो इन्होंने क्या वो इसमें शामिल हैं। तो इसका मतलब कि जितना हमारे दौर में, यानी हमारे आने से पहले 2018 से पहले कोई 280 अरब रुपए का नैब ने पैसा रिकवर किया था, जब हमारे 3 सालों में 480 अरब रुपया नैब ने रिकवर किया 3 सालों में। तो ये जो पैसा अब रिकवर किया है, अब ये हो सकता है कि कई लोग कहें जी अब तो नया कानून आ गया, हमें वो पैसे वापस करें जो हम कोई 160-180 अरब रुपया महीने का हमें नैब से मुल्क को आ रहा था। अब तो वो तो खत्म हो गया ना, वो तो अब नहीं मिलेगा। लेकिन वो ही नहीं, वो जो पहले इन्होंने पैसे नैब ने लिए, हो सकता है ये अदालत में चले जाए, कह जी हमें वो भी पैसा वापस करो। तो मैं आखिर में मैं अपनी कौम से कहना चाहता हूं कि हम इस वक्त वो फैसला कुन वक्त पे खड़े हैं कि ये जो लोग, ये जो चोर थे जो 30 साल से मुल्क में पैसे चोरी कर रहे हैं, जो पहले NRO 1 ले चुके थे, अब आके ये NRO 2 इन्होंने अपने आप को दिया है। हमने जिस तरह कहा सुप्रीम कोर्ट में हम चैलेंज तो कर रहे हैं, लेकिन अगर ये कामयाब हो जाते हैं और ये कानून रह जाते हैं, आप ये समझ जाएं कि पाकिस्तान एक बनाना रिपब्लिक बन जाएगा। अभी तो हम कहते हैं ना बनने जा रहे हैं। बनाना रिपब्लिक क्या होता है? बनाना रिपब्लिक वो होता है जिधर ताकतवर के लिए एक कानून होता है और कमजोर के लिए दूसरा। बनाना रिपब्लिक वो होता है जिधर रूल ऑफ लॉ नहीं होता, यानी कानून की हुक्मरानी नहीं होती, माइट इज राइट होती है, जिसकी ताकत वो जो मर्जी कर ले। उधर जा रहा है पाकिस्तान। एक तरफ हमने टैक्स लगा दिए लोगों के ऊपर, तनख्वाहदार लोगों के ऊपर, अपनी कॉर्पोरेट के ऊपर टैक्स लगा दिए, किसानों के और आम आदमी के लिए डीजल, पेट्रोल, बिजली वहां तक पहुंचा दिया है कि उनके लिए अब मुश्किल होगा गुजारा करना।
दूसरी तरफ जो सबसे बड़े ताकतवर डाकू हैं इस मुल्क में, जिन्होंने 30 साल से लूट रहे हैं मुल्क को, जिनके पास अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बाहर हैं, उन लोगों को 1100 अरब रुपया माफ कर दिया है। टैक्स लगा रहे हैं, हमने कितने टैक्स आज इन्होंने एक्स्ट्रा IMF के कहने पे टैक्स लगाए हैं, तो वो जो लोग लूट रहे थे मुल्क को, 1100 अरब रुपया उनका माफ कर दिया है इस नैब अमेंडमेंट ने। 1100 अरब रुपया। जरा ज़हन में डाल लें कि ये पैसा पाकिस्तान का पैसा था जो चोरी हुआ है। ये कभी इनको इजाजत ही नहीं होनी चाहिए पैसा माफ करने के लिए। ये कौम का पैसा था, अपने आप को छूट दे दी है। अपने आप को बचाने के लिए ये मुल्क को किधर तक पहुंचाया, इन्होंने कितना नुकसान किया है। तो इसलिए सारी कौम को, मैं आज सारी कौम से अपील कर रहा हूं, मैं अपने लिए नहीं कर रहा, मैं आपके और आपके मुस्तकबिल, आपके बच्चों की, आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल के लिए कह रहा हूं कि ये है टाइम, हम सारे पुरअमन एहतजाज करें इसके खिलाफ। ये हमारा जमहूरी हक है। हमें इन्होंने जब 25 मई को जब हमने पुरअमन एहतजाज किया, तो जिस किस्म के इन्होंने हमारे ऊपर तशद्दुद किया, ये मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि किसी जमहूरी गवर्नमेंट में पाकिस्तान की तारीख में ऐसे नहीं हुआ। और मैं आपको जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ को कहता हूं, मैंने 8 दिन जेल में गुजारे थे। मैंने उस दौर में इस तरह का जुल्म नहीं देखा जो इन्होंने अब किया। और ऐसे इन्होंने जुल्म किया सिर्फ एक वजह से, क्योंकि ये इनको पता है ये सारा एक साजिश के जरिए आए हैं, नाजायज हैं, इन्होंने चोरी छुपाने आना था। इनका सिर्फ एक अब हरबा रह गया कि लोगों को खौफ फैलाएं, डंडे के जोर से लोगों को दबाएं, ताकि लोग चुप करके बैठ जाएं, कि खौफजदा हो जाए लोग कि जी हर जगह। और लोगों को टेलीफोन आते हैं, कभी सहाफियों को टेलीफोन आ जाता है अननोन नंबर से, कभी सोशल मीडिया के लोगों को उठा के 2 दिन जेल में डाल देते हैं, खौफ फैलाने के लिए। मेरे ऊपर कोई 9 पता नहीं कितनी FIRs हैं, सिर्फ कि किसी तरह हम डर के चुप करके बैठ जाए। मैं आज सारी कौम को कहता हूं कि आपने ये खौफ का बुत तोड़, ये बहुत बड़ा बुत है। ये बुत आपको गुलाम बना देगा। ये बुत, अगर आप इस खौफ के बुत से की पूजा करना शुरू कर दिया आपने, तो ये याद रखें कि आप अपने ऊपर जुल्म बढ़ा देंगे। ये जुल्म बढ़ते जाएंगे आपके ऊपर, महंगाई बढ़ती जाएगी, चोरी बढ़ती जाएगी। सारी चोरी की कीमत आप अदा करते हैं। जितना ये ऊपर बड़े बड़े डाकू चोरी करते हैं, आप इसकी कीमत अदा करते हैं। इन्होंने 3.5 साल कैंपेन चलाई, और मुझे पता है किधर से पैसे मीडिया के ऊपर चला, मुझे पता है बाहर से फंडिंग किधर से हुई, हमारे अगेंस्ट ये जो पूरी साजिश थी। आप ये देखें कि आखिरी 2 साल में, 17 साल में जो सबसे ज्यादा पाकिस्तान की 17 साल के बाद, इसके बावजूद कि बैंकरप्ट मिला था, दिवालिया निकला हुआ था, इसके बावजूद कोरोना हुआ था, उसके बावजूद आखिरी 2 साल में 17 साल के बाद सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट थी हमारी, यानी डेवलपमेंट थी। कोरोना के बावजूद, IMF के प्रोग्राम के बावजूद, आज दुनिया एक्नॉलेज करती है जो हमारा एहसास का प्रोग्राम था। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिसर्च देख लें, उन्होंने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान एक फलाई रियासत बनने की तरफ जा रही थी। ये हम नहीं कह रहे थे, ये बाहर की दुनिया एक्नॉलेज कर रही है। हमारा जो क्लाइमेट चेंज का प्रोग्राम था, दुनिया एक्नॉलेज कर रही थी। 10 डैम्स हमने पहली दफा शुरू किया कि पाकिस्तान के आगे मुस्तकबिल का सोचा जाए। उस दौर के अंदर, मुश्किल दौर में, आज आप देख लें कि हमारा मुआवजा करें जो इन्होंने किया कि सिर्फ 2 महीने के अंदर। मैं अपनी सारी कौम को आज कहता हूं कि ये आपके ऊपर खौफ भी फैलाएंगे मीडिया के। मैं तो आज सलाम करता हूं उन सहाफियों को, मीडिया एंकर्स को, जिनके ऊपर FIRs काटी हुई हैं, जिनको टेलीफोन कर करके धमकियां दी जा रही हैं। मीडिया ऑनर्स को मैं उनको सलाम करता हूं, जो 2, 3, 4 मीडिया ऑनर्स जो आज खड़े हुए हैं, उसके बावजूद के धमकियां मिलती हैं, उसके बावजूद आज खड़े हैं और हक और सच पे खड़े हैं। मैं आज अपनी सारी कौम को कहना चाहता हूं, आपने इस तरह के लोगों के जितने ये आपको डराने की कोशिश और जुल्म करने की कोशिश, इससे ना घबराएं। वक्त आ गया स्टैंड लेने का। मैं आप सबको दावत देता हूं कि अगली हफ्ते की शाम को
اگلے ہفتے کی شام کو میں ایک بڑا پروٹیسٹ جلسہ کر رہا ہوں پریڈ گراؤنڈ میں، اور یہ ہوگا صرف پنڈی اور اسلام آباد سے میں لوگوں کو یہاں اکٹھا کر رہا ہوں. باقی پشاور میں اور پنڈی لاہور میں، کراچی میں، ملتان میں، ہمارے جو بڑے بڑے شہر ہیں، ان سارے شہروں کے اندر، فیصل آباد میں خاص طور پہ، آج فیصل آباد میں جدھر مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، میں ساروں کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے وہاں جلسے کرنے ہیں ہفتے کی رات کو، اور میں انشاءاللہ کروں گا پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ. میں چاہتا ہوں کہ بھرپور طریقے سے آپ شرکت کریں، اور پھر سے آپ شرکت کریں میرے لیے نہیں، اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. پاکستان پائندہ باد.